अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्तैन। नाज़रीन, इल्ज़ामात का सिलसिला सियासत का तुर इम्तियाज बनता जा रहा है और 14 साल से सिंध के गवर्नर इशरत उल इबाद मुस्तफ़ा कमाल इल्ज़ामात के जवाब में जवाबन इल्ज़ामात लगाते रहे। कराची शहर के जो बड़ी इसजबू हाली को यकसर नजरअंदाज करते हुए वो आपस में उलझ कर रह गए। इससे पहले कि आज के इस मौजू पर हम बात करें कि आखिर पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के बड़े दूसरे पर क्यों बरस रहे हैं, मुस्तफा कमाल साहब ने इशरत उल इबाद पर जो इल्जामात लगाए, जरा एक दफा वो सुन लीजिएगा। 14 सालों से ये शख्स गवर्नर सिंध है और आज भी सबसे कांटेक्ट में अल्ताफ हुसैन को इस नहज पे पहुंचाने वाला और जगह पे लेकर आने वाला ये आदमी है। इस आदमी का क्राइटेरिया यह है कि इसकी गवर्नरशिप कायम रहे और उसके बाद शहर में कुछ भी होता रहे। हमारे आने के बाद 3 मार्च आने के बाद ये हमसे भी कांटेक्ट में थे। मैं हुकूमत पाकिस्तान से ये गुजारिश करता हूँ, ये आदमी क्रिमिनल है। 13 सालों में इसने इस मुल्क को नुकसान पहुँचाया है, अवाम के खून से ये खेला है और उसने नस्लें तबाह कर दी हैं। मेरा ये मुतालबा है कि इसको फिल फौर गिरफ्तार होना चाहिए और फिल फौर इसका नाम ECL में डाला जाना चाहिए। जी, मुस्तफा कमाल साहब ने क्या कहा ये आपने सुना। उन्होंने इशरत उल इबाद को रिशत उल इबाद भी कहा। तो आज इशरत उल इबाद साहब ने जवाबन मुस्तफा कमाल को क्या कुछ कहा, ये भी जरा सुन लीजिएगा। उन्होंने अपनी ज़हनी पस्ती, कम ज़र्फ़ी, ज़हनी दबाव, एक इंसान का कोई ख़ानदानी करैक्टर होता है। तुम ऐसा करो, जिस मोहल्ले में रहता था ना, उस मोहल्ले में जाके उसके मोहल्ले वालों को पूछ लो। काबाजी मरूम का आर्टिकल है, संडे को छपता था। उस आर्टिकल में उसने लिखा था मुस्तफ़ा कुदाल, और मुस्तफ़ा कुदाल की कॉनोटेशन उसने ये ड्राइव की थी कि ये कराची खोद रहा है, पैसा निकाल रहा है, गोल्ड निकाल रहा है, मलेशिया भेज रहा है और लंदन भेज रहा है। ठीक है, उसके बाद मेरे पास हर कोई आता था, ये भी आए, रोने लगे। जी, वो रिशत उल इबाद कहते हैं तो वो मुस्तफ़ा कुदाल कहते हैं। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि MKM के हवाले से ये दोनों शख्सियात जो है वो एक दूसरे पर जो संगीन नौयत के इल्जामात लगा रही हैं, जिससे कराची वालों का माजी, हाल और मुस्तकबिल सब जुड़ा हुआ है। इसका कोई इदारा नोटिस लेगा? क्या मुजरिम जो है वो कैफरे किरदार तक पहुंचाए जाएंगे या फिर कराची शहर के अमन अमान और उसके मुस्तकबिल से किसी को भी खेलने दिया जाता रहेगा? इस सब पर हम बात करेंगे। हमारे साथ आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है पाक से ज़मीन पार्टी के रहनुमा वसीम आफ्ताब साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद है, जबकि स्टूडियोज में हमारे साथ दिफाई तज्ज़ियाकार जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब मौजूद हैं। मज़हर अब्बास साहब, जरा आपसे आगाज़ करते हैं। कराची का ये जो अमन अमान है, इससे कौन खेल रहा है? ये जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, दोनों रहनुमा जो हैं वो इस वक्त एक दूसरे के खिलाफ जिस तरह सरगर्म नजर आ रहे हैं, एक दूसरे को बदउनवान कह रहे हैं, इसका कोई इदारा नोटिस लेगा? तहकीकात होंगी? हो क्या रहा है? जी मज़हर साहब। देखिए, ये बुनियादी तौर पे हमारे यहाँ वैसे इल्ज़ामात की सियासत ही परवान चढ़ रही है कि हम इल्ज़ामात लगाते हैं, फिर वो दूसरे पे इल्ज़ामात लगाते हैं। उसकी 2 बुनियादी वजह हैं। एक तो ये कि चूंकि हमारे यहाँ हतक इज़्ज़त का कोई कानून इतना मजबूत है ही नहीं कि अगर मुझ पे कोई इल्ज़ाम लगाए तो मैं उसे अदालत में ले जाऊँ। अगर मैं गलती से ऐसा केस कर भी लूँ तो मुझे 15 साल तो लगेंगे कम से कम उस केस को प्रूव करने में। तो ये जो चीज़ें हैं, ये इसको आसान बनाने की ज़रूरत है ताकि महज इल्ज़ाम तराशियाँ ना हो। अगर किसी ने इल्ज़ाम लगाया है तो दूसरा उसको अदालत में ले जाए और कहे कि आओ भाई शवाहिद लेकर आओ। इस तरह की चीज़ें होती रही हैं। दूसरी बात ये कि जाहिर है इस ख़ास सिचुएशन में ये जो एकदम तनाज़ा खड़ा हुआ है, इसका एक ख़ास पस मंज़र भी है और उसका बुनियादी तौर पर जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में जो तक़सीम दर तक़सीम हो रही है, इसका ताल्लुक बहुत हद तक उससे है। और मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर इशरत उल इबाद दोनों ही एक ज़माने में कराची में बहुत अच्छी, उनकी पाकिस्तान भर में उनको बहुत अच्छी रेपुटेशन थी और उनको मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का एक बहुत अच्छा चेहरा तस्वुर किया जाता था। और दोनों ने अपने लिहाज से मिलकर भी काम किया, यंग भी थे, प्रेजेंटेबल भी थे। इस वजह से उनकी ज़्यादा लोग उनकी बातें सुनते भी थे। और मुस्तफ़ा कमाल ने बहैसियत सिटी नाज़िम जो है ये प्रूव करके भी खासी हद तक दिखाया कि वो एक अच्छे नाज़िम रह सकते हैं। उसमें एक एडवांटेज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को भी और ख़ुद मुस्तफ़ा कमाल को भी हुआ, और वो ये कि परवेज़ मुशर्रफ साहब जो थे वो चूँकि उनका एक बड़ा सपोर्ट किया MQM के साथ, तो उन्होंने उनको बहुत फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया।
لیکن مصطفیٰ کمال نے ڈیلیور بھی کر کے دیا. لیکن ساتھ میں جو اندر پارٹی کے اندر جو اختلافات تھے وہ بڑھتے چلے گئے, اور وہ اس حد تک بڑھتے چلے گئے کہ جب 2013 آیا تو اس کے بعد مصطفیٰ کمال پہلے نکلے, پھر عشرت العباد کو ایم کیو ایم نے نکال دیا, اور پھر ان کے درمیان جو مصطفیٰ کمال اور عشرت العباد کے درمیان جو متحدہ قومی موومنٹ میں رہتے ہوئے اختلافات تھے وہ اب زیادہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں, اور مصطفیٰ کمال سمجھتے ہیں کہ عشرت العباد ان کی پارٹی کی آگے بڑھنے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. ٹھیک ہے. اچھا مظہر عباس صاحب, ذہن ایک سوال کرتا ہے, وہ یہ سوال کرتا ہے کہ چونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کو بہت پہلے سے جانتے تھے, ایک اچھا وقت انہوں نے ساتھ گزارا, اور اب جو ایک دوسرے پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں وہ اس زمانے سے لگائے جا رہے ہیں جب یہ اکٹھے ہوتے تھے, تو کیا یہ خیال نہیں آتا کہ ہم جو الزامات لگا رہے ہیں ہم سے یہ سوال کیا جائے گا کہ اس وقت کیوں خاموش رہے اور اب کیوں بول پڑے؟ دیکھیے یہی ہوتا ہے, یہ جب کہا جاتا ہے نا کہ جی ہم وقت کا انتظار کر رہے تھے, دیکھیں سچ وہی ہے جو وقت پر بولا جائے. بالکل صحیح. اگر وہ بات آپ 4 سال بعد بولیں گے تو اس کا مطلب ہے کسی مصلحت کے تحت مصلحت کا آپ شکار ہو رہے ہیں, یا آپ ساتھ شامل ہیں, دو باتیں ہوتی ہیں. ظاہر ہے اس میں ایسا نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ جب آپ وہ الزام لگا رہے ہیں تو آپ نے اتنے سال بعد تو اس کے شواہد تو نہیں رہیں گے, یعنی اس کے شواہد تو مٹ چکے ہوں گے. جو بھی الزام ایک دوسرے پہ لگائے ہیں اس کے کوئی بھی شواہد آپ کے سامنے نہیں ہوں گے. تو اس لیے ان الزامات کا مجھے نہیں لگتا, ماں سوائے اس کے کہ جن مقدمات کی وہ بات کر رہے ہیں, کچھ مقدمات اس میں ختم ہو چکے ہیں, کچھ میں کوئی گواہ نہیں ہوگا, کوئی ایویڈنس نہیں ہوگا, جیسے عظیم احمد طارق کے قتل کی بات کر رہے ہیں یا حکیم سعید کے قتل کی بات کر رہے ہیں, تو کوئی نئے شواہد اس کے سامنے نہیں آئیں گے. تو لہذا یہ بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ اس میں سیاست زدہ الزامات زیادہ ہیں, اس میں حقیقت شاید اتنی نہ ہو کہ, اور اگر ہوگی تو وہ بھی اس زمانے میں مٹ چکی ہوگی. کسی کے پاس ایسے ایویڈنسز, ڈاکومنٹری ایویڈنسز نہیں اویلیبل ہوں گے کہ جس کی بنیاد پہ عدالتوں میں ان کا فیصلہ ہو سکے. تو لگتا ہے یہ الزامات کی جو سیاست ہے یہی آگے بڑھے گی. چلیے ٹھیک ہے. جنرل صاحب آپ بھی ساری سن رہے ہیں, کراچی کے حالات کو اگر سامنے رکھتے ہیں اور جو اس وقت سچویشن وہاں پہ کریٹ ہو رہی ہے, جو ہم نے بات کی کہ ادارہ کوئی کیا اس کی نوٹس لے گا, کیا اس طرح سے ان چیزوں کو جانے دیا جائے گا؟ دیکھیے 3-4 اس میں پوائنٹس ہیں, کچھ تو مظہر نے بتا دیے. ہماری سیاست بدقسمتی سے اس میں اصول پسندی یا کوئی آئیڈیالوجی اس وقت نہیں ہے. جب اس کی ایبسنس ہے تو پھر اس کے بعد اسی قسم کی باتیں ہوگی, کوئی میننگ فل یا کوئی ایسی سبسٹینٹیو یا کوئی چیز جو قوم کو آگے لے کے جائے گی وہ بات نہیں ہوگی. دوسرا, ہمارے ملک کا ہائیسٹ آفس سے دیکھ لیجئے, پرائم منسٹر آفس سے دیکھ لیجئے, الزامات کے ایک سیلاب شروع ہوتا ہے اور رکنے کا نام نہیں لے رہا. جب ہائیسٹ آفس اس ملک کا یہ کام کر رہا ہے اور وہ الزام کا جواب الزام کی صورت میں دیتے ہیں, جن کا کام ہے ان کو پکڑنا, تو پھر آپ مصطفیٰ کمال صاحب سے یا عشرت العباد صاحب سے کیا کرتے ہیں؟ تیسری چیز جو ذہن میں آتی ہے کہ جب انڈر پریشر آتے ہیں تو سو کالڈ, اب میں کسی کو کہہ نہیں رہا لیکن جو محاورتاً استعمال کر رہا ہوں, کہ فالنگ آف دا تھیوز جب ہوتی ہے تو پھر اس قسم کے گندے اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے سینز سامنے آتے ہیں جو نہ تو ان لوگوں کے لیے خود مفید ہیں, اور جو پوری قوم ان کو دیکھ رہی ہے وہ اس طرف ان کے لیے کوئی اس قسم کا فائدہ ہے. اور چوتھی جو بڑی میں تکلیف دہ بات میرے لیے ذاتی طور پر یہ ہے کہ کراچی کے 2 کروڑ عوام وہ کس کے بھروسے پر چھوڑ دیے گئے ہیں. ان کے جو مسائل ہیں اور اس میں سب شریک ہیں. اس میں یہ ایم کیو ایم میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ قصوروار ایم کیو ایم خود ہے, کیونکہ وہ زیادہ تر حکومت میں رہی ہے اس میں. پھر جو سندھ میں اس وقت برس اقتدار پارٹی ہے وہ اس میں شامل ہے اس میں. تو ہم نے اقتدار کی جنگ میں نمبر 1, نمبر 2 آپس میں گروہی جنگوں میں, جو پاکستان کا سب سے بڑا شہر تھا, جو پاکستان کو ڈرائیو کرتا تھا اس سلسلے میں, چاہے وہ سیاسی ہو, چاہے وہ سوشل ہو, چاہے وہ کلچرل ہو, چاہے وہ اکنامیکل ہو, اس شہر کو ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے. ٹھیک, یعنی کہ اس وقت ضرورت ہے کراچی شہر میں جو امن و امان کو بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو ایک صحیح سمت میں لے جایا جائے, لیکن یہ ایک سیاست ہے ہمارے ملک میں ہوتی ہے, الزامات در الزامات والی سیاست. وسیم آفتاب صاحب آپ بتائیے گا, ایک تو یہ بھی بتائیے گا جو جوابات آپ اگر دینا چاہیں گے جو عشرت العباد صاحب نے باتیں کی ہیں اس حوالے سے, ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ باتیں انہوں نے یہ بھی کی, مصطفیٰ کمال صاحب سے زبردستی لیا گیا استعفیٰ, یہ کیا بات سچ ہے کہ نہیں. دوسری بات یہ کہ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں
ان پر جو الزامات اس وقت لگائے جا رہے ہیں وہ الزامات جو ہے وہ اس وقت لگائے جا رہے ہیں، اس سے پہلے جو ہے انہوں نے ان پہ الزامات لگائے، یہ جو سلسلہ ایک دم سے شروع کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ عشرت العباد صاحب کو پی ایس پی سمجھتی ہے کہ وہ بہت سائیڈ لیتی ہے ایم کیو ایم پاکستان کی؟ دیکھیں مصطفیٰ کمال نے جو حقائق بیان کیے ڈاکٹر عشرت العباد کے حوالے سے اور اس کے رد عمل میں جو بھی عشرت العباد صاحب کہہ رہے ہیں، اس پر پاک سرزمین پارٹی کل اپنے جو بھی اس کا بیان ہے لائے عمل ہے، کل ہم ایک پریس کانفرنس میں آج جو بھی کچھ انہوں نے باتیں کی ہیں اس کو بھرپور جواب دیں گے کل ایک پریس کانفرنس کی صورت میں، اور انشاءاللہ تشفی کریں گے ان کی۔ باقی بات یہ کہ دیکھیں یہ بات کیا جوابات دیں گے، مزید الزامات بھی لگائے جائیں گے؟ وسیم آفتاب صاحب کچھ مزید بھی باتیں ان کے بارے میں بتائی جائیں گی، کچھ نئے حقائق سامنے لے کر آئیں گے آپ لوگ؟ جتنا ہمارا میڈیا ڈائجسٹ کر رہا ہے تھوڑا تھوڑا، مصطفیٰ کمال نے 3 مارچ کو کہا تھا کہ جتنا ڈائجسٹ کریں گے تھوڑا تھوڑا کر کے دیں گے، تو جب ٹائم آئے گا دیتے رہیں گے۔ لیکن لیکن بدقسمتی دیکھیں کہ 3 مارچ کو جو کچھ مصطفیٰ کمال نے اور انیس قائم خانی نے بات کی تھی، حکومت پاکستان نے اس پر کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ 22 اگست کو پھر ایک اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، پاکستان کے خلاف کام کرنے والی قوتوں کا چہرہ بے نقاب کر دیا اس نے۔ نیشنل اسمبلی سے قرارداد پاس ہو چکی ہے، صوبائی اسمبلی سے آرٹیکل 6 کی قرارداد پاس ہو چکی ہے۔ کیا کوئی آپ کو ایسا عمل نظر آ رہا ہے کہ جب لوگ مطمئن ہو سکیں کہ ہاں جو لوگ ملک کے خلاف کام کر رہے ہوں گے ان کے خلاف ریاست پاکستان، حکومت پاکستان کام کرے گی؟ جب نہیں ہوگا تو یقینی طور پر عام آدمی بے یقینی کا شکار ہوگا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ چنگاری ابھی چھپی ہوئی ہے کہ عشرت العباد صاحب کی طرف سے ایم کیو ایم پاکستان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، پی ایس پی یہ سمجھتی ہے یہی وہ چنگاریاں ہیں جن کو ہوا ملی ہے اب؟ یہ چنگاری نہیں ہے، دیکھیں یہ ایک بات بالکل واضح ہو چکی ہے نا کہ ایک طرف پاکستان ہے، پاکستان کے مفادات ہیں، پاکستان سے آپ کی حب الوطنی ہے۔ اگر اس بنیاد پر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے تو ہم سیاست کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اس ملک کے لیے کر رہے ہیں، اس ملک کے لوگوں کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر یہ ملک کے خلاف کوئی کام ہو رہا اور ہم چپ چاپ بیٹھے رہے ہیں اس وجہ سے کہ بھئی وہ ہم چونکہ سیاسی جماعت میں ہیں لہٰذا کچھ نہیں بولیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑے ملک کے دشمن تو ہم خود ہوں گے، کوئی دوسرا نہیں ہوگا۔ ہم نے جو کام کیا ہے وہ پاکستان کے لیے کیا ہے، ہم نے سیاسی جماعت سے اپنے نظریات سے اوپر اٹھ کر، اپنی ذات سے اوپر اٹھ کر وہ بات حکومت پاکستان کو کیا جانا چاہیے تھا اس وقت تو کیا نہیں، اور اب خیال آ گیا۔ یہی بات عشرت العباد صاحب نے بھی کی کہ جس وقت ریزائن کر دیا جانا چاہیے تھا انہی باتوں کے اوپر، اس وقت تو کیا ہی نہیں۔ شفاف انویسٹیگیشن، آج انہوں نے صرف یہی باتیں نہیں کی، وہ بوکلاٹ کا شکار ہے، انہوں نے بہت دیگر باتیں بھی کر دی ہیں۔ انہوں نے جے آئی ٹیز کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں کر دی ہیں کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس ملک کے بہت سارے قیمتی اداروں پر، بہت عزت والے اداروں پر انہوں نے سوال اٹھا دیے ہیں کہ انویسٹیگیشن جے آئی ٹی کی چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ اس سوال کا جواب تو دے دیجئے، باقی تو آپ پریس کانفرنس کریں گے وہاں پہ دیں گے کہ جو کہا عشرت العباد صاحب نے کہ مصطفیٰ کمال صاحب سے استعفیٰ زبردستی لیا گیا، وہ تو دے ہی نہیں رہے تھے، زبردستی ان سے لیا گیا، آپ بھی اس وقت ان کے ساتھ ہی ہوتے تھے، آپ کو تو معلوم ہوگا نا حقیقت حال کیا تھا۔ مصطفیٰ کمال کے لیے الطاف حسین ٹی وی پہ بیٹھ کے ان کو بلاتے تھے، مصطفیٰ کمال نے استعفیٰ دیا ہے، ٹھوکر مار کے دیا ہے۔ اور سنیں وہ الطاف میں وہی بتا رہا ہوں، میں اس کا بھیجنے کے بعد بلاتے رہتے نا، وہ تو ان کا ایک طریقہ کار تھا۔ میں اس کا چشمدید گواہ ہوں کہ وہ آدمی سینیٹرشپ کو لات مار کر گیا، یہ ڈھونڈتے رہے ہیں، وہ ای میلز بھی اس کے پاس موجود ہیں جو جس سے ریکویسٹ کر رہے ہیں اس کے تم واپس آ جاؤ۔ تو میں نے کہا نا کہ وہ مصطفیٰ کمال ایک عام آدمی نہیں ہے۔ سامنے لے کر آئیں گے تو حقائق جو ہے اس طرح سے تو مسک ہو جاتے ہیں نا، وہ جو اس کی انٹروگیشن ہونی ہے، جو اس کے اوپر تحقیقات ہونی ہے، اس میں آپ لوگ اس طرح سے تو اس کو آپ ڈائلیوٹ کر دیں گے۔ آپ لوگ معاملات کو سامنے لے کر آئے، حقائق سامنے لے کر آئے، سچ کا سچ اور جھوٹ کا جھوٹ الگ ہو جائے۔ دیکھیں بقول آپ کے اگر میں کوئی الزام لگا رہا ہوں، میں نے ٹھیک ہے مان لیا آپ کی بات کہ میں الزام لگا رہا ہوں، لیکن اس کی تحقیقات کرنے کا اختیار میرے پاس نہیں ہے۔ یہ نہیں میں آپ کی بات کیا، اس کی تحقیقات کس کو کرنی ہے؟ حکومت پاکستان کو کرنی ہے، سندھ گورنمنٹ کو کرنی ہے۔ اب اگر سندھ گورنمنٹ یا حکومت پاکستان اس پر کان ہی نہیں دھرے گی تو میرے الزام تو الزامات ہی رہ جائیں گے نا، میرا سچ بھی الزام کی صورت شکل اختیار کر جائے گا۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس پہ آپ جو بھی کچھ کرنا ہے وہ میرے کمیشن بنانا، انکوائری کنڈکٹ کرنا میرے اختیار، مصطفیٰ کمال کے اختیار میں نہیں ہے، یہ حکومت پاکستان کا کر دیکھیں نا۔
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे इस वक्त डॉक्टर शहीद लिबास साहब और जो मुस्तफ़ा कमाल साहब के दरमियान जो इल्ज़ामात की सियासत है, कराची की जो सिचुएशन है उसमें क्या फ़र्क पड़ने वाला है, क्या होने वाला है, उस पर तो हम बात कर ही रहे हैं। इमरान खान साहब जो है वो 2 नवंबर को इस्लामाबाद बंद करवाने के लिए एक हिकमत अमली जो है वो तश्कील दे चुके हैं। अब उनके जो हुकूमती मशीनरी के सामने डट जाने की तैयारियां हैं वो क्या है, ये सब तो 2 नवंबर को हमें पता चल ही जाएगा। मगर सवाल यहाँ पे ये है कि टकराव के नताइज क्या होंगे? क्या नवाज शरीफ साहब जो है उन पर इतना दबाव वो डाल सकते हैं कि वो तहरीक इंसाफ के मुताबिक एहतसाब के लिए खुद को पेश करने के लिए तैयार हो जाए? नहीं, अगर ऐसा नहीं होता तो फिर तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल जो है वो क्या होगा, ये एक बड़ा क्वेश्चन है। और दूसरी तरफ परवेज रशीद साहब का ये कहना है कि हुकूमत ने 2 नवंबर को इस्लामाबाद खुला रखने की जिम्मेदारी जो है वो उठा ली है, यानी कि 2 नवंबर को इस्लामाबाद खुला रहेगा। यहां से ये भी पता लग रहा है कि हुकूमत का भी इस बारे में एक स्टिफ स्टैंड है। हुकूमत के पास जो है तहरीक इंसाफ की मुज़ाहमत से नबरद आजमा होने के लिए अब क्या ऑप्शंस मौजूद है, इस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना है कि गो नवाज गो का नारा जो है उन्होंने तहरीक इंसाफ से नहीं लिया, बल्कि ये तो बेनजीर भुट्टो ने लगाया था 1996 में। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, एक उस पर भी नजर डाल लेते, जरा ये सुन लीजिएगा पहले। गो नवाज गो का नारा तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने उसका लॉन्ग मार्च में 1996 में इस्तेमाल किया था। मुझे ये मत कहें कि मैं कुछ चीज़ पीटीआई से ले रहा हूँ। गो नवाज गो एक नारा है, वो सब आदमी की जमहूरियत में हर आदमी का हक है कि आप कहें कि गो नवाज गो। मैं भी कहता हूँ कि अगर आप जमहूरियत को नुकसान पहुँचाते, अगर आप 18th अमेंडमेंट को नुकसान पहुँचा रहे हैं, अगर नवाज शरीफ मेरे 4 मुतालबा को नहीं मानते हैं, फिर वो देखेगा कि जब एक भुट्टो कहता है कि गो नवाज गो, उसका रिएक्शन क्या होगा। जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एक एहतजाज का इरादा रखती है, वो क्या है वो आपने बिलावल भुट्टो जरदारी के जुबान से सुन लिया। लेकिन आज इमरान खान साहब जो है वो फिर से बोले हैं 2 नवंबर के हवाले से, और उन्होंने क्या कहा है जरा ये सुन लीजिएगा, क्योंकि डंडा चलाने के हवाले से उन्होंने कहा है कि जब डंडा चलाया जाएगा तो फिर बताएंगे कि वो भी क्या कर सकते हैं। ये भी सुन लीजिए। मैं हुकूमत को कहना चाहता हूं कि अगर आपने रोकने की कोशिश की, हमने पूरा प्रोग्राम बनाया हुआ है कि हम रुकेंगे नहीं। आपने अगर डंडा चलाने की कोशिश की, जो रद्द अमल आएगा आपको नुकसान होगा। हमारी आईनी जमहूरी डिमांड है कि नवाज शरीफ अपने आप को एहतसाब के सामने पेश करे। जबकि पकड़ा गया, अगर किसी किस्म की पकड़ दकड़ हुई, पुलिस वालों को बता रहा हूँ, एडमिनिस्ट्रेशन को बता रहा हूँ, ये गैर आईनी होगा, गैर कानूनी होगा। ये धरने का वक्त नहीं जब हम तैयार नहीं थे, अब हम तैयार हैं। जी, इमरान खान साहब जो बड़े एग्रेसिव मूड में हैं, जैसा कि हमेशा होते हैं, मजीद एग्रेसिव दिखाई दे रहे हैं डंडे की बातें सुनने के बाद। और वो क्या बात करें ये भी आपने सुन लिया। इस मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ पीटीआई से अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं, नून लीग से मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि जनरल रिटायर्ड गुलाम अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और वसीम आफ्ताब साहब पीएसपी से मौजूद हैं। जरा वसीम आफ्ताब साहब से हम पहले इसलिए बात कर लेंगे क्योंकि उसके बाद हम अपने उस मौजू को क्लोज करेंगे। वसीम आफ्ताब साहब, अभी आपने गुफ्तगू सुनी इमरान खान साहब ने क्या कहा, क्योंकि आपने भी बिल्कुल ऐसा एक मुतालबा कर डाला जैसा इमरान खान साहब करे। आपने कहा कि अपना ऑफिस छोड़े शहीद लिबास साहब, आपने कहा एक कमीशन बनाया जाए। तो फिर ये कमीशन बनवाने के लिए, ऑफिस छुड़वाने के लिए, एहतसाब को सामने लाने के लिए तो बड़ी जिद्दोजहद करनी पड़ती है ना, जिस तरह इमरान खान साहब कर रहे हैं। तो क्या फिर अब इस तरह की किसी जिद्दोजहद का इरादा है पीएसपी का? बिल्कुल, क्यों नहीं। देखिए, निज़ाम में तो बहुत बड़ी खराबियां मौजूद हैं, इससे कोई इनकार ही नहीं कर रहा। अगर कोई भी शख्स अगर आज भी इस मुल्क में इंसाफ के लिए रोडों पर खड़ा है तो ये इस निज़ाम के ऊपर सबसे बड़ा सवाल है कि ये निज़ाम इस मुल्क के लोगों को इंसाफ नहीं फराहम कर रहा। और ये निज़ाम नहीं तो क्या हम एक्सपेक्ट करें नियर फ्यूचर में आप लोग भी सड़कों पर नजर आएंगे इसी तरह? बिल्कुल, इस मुल्क को बचाने के लिए हम किसी भी हद तक जाएंगे। इस मुल्क के लोगों को, इस मुल्क को बचाने के लिए हम कुछ भी करेंगे। बिल्कुल आएंगे रोडों पर। चलिए ठीक। अच्छा मुसद्दिक मलिक साहब, आपने भी इनकी गुफ्तगू सुनी। ये काम तो विफाक का है, हुकूमत का है, एहतसाब करे, देखे, मामलात को संभालें। क्या करेगी हुकूमत? कुछ करने का इरादा रखती है इस सिलसिले में? अच्छा मुसद्दिक मलिक साहब, जी मुसद्दिक मलिक साहब, मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
جی مجھے اور تو کسی کی آواز نہیں آ رہی اور ابھی آپ کا کنیکشن بھی ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. اچھا ٹھیک ہے، میں اپنا سوال سامنے رکھ دیتی ہوں. ابھی ہماری بات ہو رہی تھی پی ایس پی کے رہنما وسیم آفتاب صاحب. اس وقت جو سچویشن ہے آپ کو یقیناً معلوم ہی ہے، ڈاکٹر ارشد العباد اور مصطفیٰ کمال کے درمیان جو اس وقت ایک چل رہی ہے باتوں کی جو جنگ چل رہی ہے، اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. یہ پی ایس پی اب یہ کہتی ہے کہ جی ایک کمیشن بنایا جائے، ارشد العباد صاحب اپنا آفس چھوڑیں، تحقیقات کی جائے، ہم سڑکوں پہ بھی آ سکتے ہیں، ہم بھی وہی اسٹریٹجی شاید اپنا سکتے ہیں، ابھی کہا ہے وسیم آفتاب صاحب نے. تو کیا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ تحقیقات کرے، اور اگر ہے تو پھر کیا کچھ حکومت اس حوالے سے کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ یہ جو بڑے سنگین نوعیت کے الزامات لگائے جا رہے ہیں ایک دوسرے پر. دیکھیے یہ تو کراچی کی جو لوکل پالیٹکس ہے اور وہاں پہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں اور وہاں کی جو حکومت ہے، یہ ان کا کام ہے. وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ قوانین کی کوئی ایسی چیز ہوئی ہے جو مابرائے قانون ہو، جس کے اوپر کوئی نہ کوئی قانونی کارروائی کرنے کا جواز بنتا ہے. تو اس بارے میں تو میں تبصرہ نہیں کر پاؤں گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارے ہاں کچھ بہت زیادہ رواج ہوتا جا رہا ہے کہ بغیر ایویڈنس کے ہر طرف سے، یہاں پہ بھی دونوں طرف سے الزام تراشی ہوتی رہتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت و شواہد ہیں تو وہ ثبوت اور شواہد پیش کریں، اور ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کسی پہ مقدمہ قائم ہوتا ہے تو ضرور. ثبوت اور شواہد تو آپ مانگیں گے نا، حکومت مانگے گی نا ثبوت و شواہد، تو حکومت مانگے گی کیا؟ جب آپ کسی کے اوپر مقدمہ کرتے ہیں تو آپ کوئی نہ کوئی شکایت اور ثبوت یا کوئی شہادت تو ساتھ لے کر جاتے ہیں نا. اگر آپ نے کسی تھانے میں بھی جانا ہو تو آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بھائی ہم نے پرائم منسٹر کو ایک خط لکھا ہے کہ وہ تھانے کے اندر جا کے رپورٹ درج کروا دیں. تو آپ کو جانا پڑتا ہے اور آپ کو حوالہ دینا پڑتا ہے کہ اس قانون کے تحت. اگر آپ کی بات سے مجھے کوئی بات سمجھ آئی ہے مصدق ملک صاحب، تو وہ یہ سمجھ آئی ہے کہ الزامات لگائیں گے تو کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ وہ کورٹ میں نہیں جائیں گے، جب تک کہ پراپر پروٹوکول کے ساتھ. اچھا یہ میں نے نہیں کہا، میں نے کہا کہ الزامات بغیر شواہد کے مت لگائیں. جن کے پاس بھی، دونوں پارٹیز میں سے جس کے پاس بھی ثبوت اور شواہد ہیں، وہ اپنے ثبوت اور شواہد پیش کریں تو مقدمہ درج ہو جائے گا اور تفتیش بھی ہوگی. وسیم آفتاب صاحب پھر کوئی شواہد پیش کر رہے ہیں آپ؟ وہ دیکھیں نا حکومت کی طرف سے تو آگے موقع، وہ کہہ رہے ہیں ثبوت لائیں، شواہد لائیں، ہم کریں گے اس کے اوپر عمل. آپ ثبوت اور شواہد دیجئے. 22 اگست کا جو سب سے بڑا دن ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا کوئی ثبوت ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے کوئی اس کو ڈینائل موڈ میں جا سکتا 22 اگست کے دن کو. الطاف حسین نے 22 اگست کا معاملہ ایک اور معاملہ ہے. اس وقت تو آپ ارشد العباد صاحب کی بات کر رہے ہیں نا، اس وقت آپ ایک اور بات کر رہے ہیں. میں وہی بات اسی طرف آ رہا ہوں کہ 22 اگست کے بعد بھی کیا ہم کوئی، تو اس کی بات کر رہے ہیں. میں اسی طرف آ رہا ہوں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں نا، ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ اتنا بڑا سچ آنے کے بعد کہ جب نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی، سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی یہ کہہ رہی ہے کہ اس آدمی پہ آرٹیکل 6 لگائیں، آپ اس وقت کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کرتے ہیں. آپ ایک بہت ہی معمولی سی ایک سطحی قسم کی قرارداد پیش کر دیتے ہیں اور پاس کر دیتے ہیں کہ بھئی ایک متنازع تقریر کی گئی، چلیں جو بھی ہوئی تھی اس پہ کوئی ایکشن نظر آ رہا ہے. صوبائی اسمبلی نے، یہاں پر سندھ اسمبلی نے قرارداد منظور کی. نہیں ایکشن تو لیا گیا. اب آپ یہ نہ کہیں کہ ایکشن نہیں لیا گیا. ایک پارٹی جو ہے وہ مکمل اس کو کہاں ایکشن کدھر ہے؟ اچھا تاج حیدر صاحب، نہیں مجھے بتایا نا ایکشن. تاج حیدر صاحب سے ذرا بات کر لینے دیں. تاج حیدر صاحب سے بھی ذرا بات کر لیتے ہیں اس ایشو کے اوپر. تاج حیدر صاحب، مصدق ملک صاحب نے کہا کہ یہ کراچی کی پالیٹکس ہے اور ظاہر سی بات ہے سندھ حکومت کا جو ہے وہ اپنا کردار ہے جو نظر آنا چاہیے. تو کیا سندھ حکومت کا کوئی کردار نظر آئے گا؟ پاکستان پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیا سٹانس رکھتی ہے؟ کوئی ثبوت، کوئی شواہد سامنے آتے ہیں؟ ہم بات کریں اس وقت ڈاکٹر ارشد العباد اور اس وقت جو مصطفیٰ کمال کے درمیان جو اس وقت سٹیٹمنٹس جو ایک دوسرے کے خلاف جاری کی جا رہی ہے، سنگین نوعیت کے الزام لگائے جا رہے ہیں. بتایا گیا کچھ ہے جھگڑا آپس میں. اچھا ٹھیک ہے، آپ لائل میں اس سے؟ جی نہیں، یہ میں ٹی وی وغیرہ دیکھتا نہیں ہوں، لیکن مجھے آفس میں بتایا کہ آپس میں. اچھا چلے آپ سے سادہ سے سوال کر لیتے ہیں، شاید اگر اس کی ڈیٹیلز میں آپ نہیں اتنا اس سے ابھی آپ کی نئی نالج، تو یہ بتا دیجئے کہ میں تو دونوں کے الزامات کو صحیح مانتا ہوں. آپ دونوں کے الزامات کو صحیح مانتے ہیں، تو اگر ثبوت اور شواہد لے کر آتی ہے تو سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ ڈاکٹر ارشد العباد کے حوالے سے یا مصطفیٰ کمال صاحب کے حوالے سے کوئی ایکشن لے سکتی ہے، کچھ کرے گی؟ میں دونوں کا احترام کرتا ہوں، میں دونوں میں سے کسی کی ترتیب نہیں کرتا. دیکھیں ہم تو بات یہ نہیں کر رہے، ہم تو یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا حکومت کا کوئی رول ہوگا؟ حکومتیں کس لیے ہوتی ہیں؟ حکومتیں تحقیقات کرتی ہیں، شواہد کے اوپر ریاکشن دیتی ہیں. ٹی وی دیکھتی رہیں. حکومتیں جو ہیں وہ کوئی شکایت ہوگی، کوئی ایف آئی آر ہوگی، کوئی بات ہوگی تب کریں گی.
इतने बड़े बड़े संगीन इल्जामात लग रहे हैं ताज हैदर साहब, और इसके ऊपर हम कोई बड़ा एक सॉलिड आपकी तरफ से स्टेटमेंट चाहते हैं हुकूमत सिंध की तरफ से। होता होगा, लेकिन ये कि कोई शिकायत तो करे। चले ताज हैदर साहब, ठीक है आपकी बात पहुंची, कहते हैं जी ये हुआ है, चले ठीक है, कोर्ट में जाते हैं या ये फैसला करने वाले हम लोग। चले ठीक। हमें यहाँ पे ब्रेक पे जाना है, लेकिन ज्यादा संगीन सूरत हाल ये है जो हमारी हुकूमतों का रवैया है। बहुत संगीन नौयत के भी इल्जामात हो तो उनको बहुत आराम से ये कहकर अगर डाइल्यूट कर दिया जाए कि इस तरह तो होता है, हम सबका एहतराम करते हैं, एहतराम अपनी जगह है, लेकिन ये मुल्क और कौम का सवाल है, ये कौम के पैसों का सवाल है, कौम के साथ क्या रवैया रखा जा रहा है, कौम को किस सिम्त लेकर जाया जा रहा है, उसका सवाल है। हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो अली मोहम्मद खान साहब आपसे बात करेंगे। 2 नवंबर को इस्लामाबाद जो है बंद नहीं करने दिया जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि मुजामत की तो धुलाई का ऑप्शन भी मौजूद है, तो अब तो हुकूमत धुलाई पर उतर आई, अब आप लोग अपनी फर्दर स्ट्रैटेजी भी बता दीजिएगा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान खान साहब 2 नवंबर को इस्लामाबाद बंद करने जा रहे हैं, क्या हिकमत अमली अपनाएंगे? हुकूमत जो है वो भी एग्रेसिव स्ट्रैटेजी पे नजर आ रही है। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि धुलाई भी की जाएगी अगर जरूरत पड़ी तो। परवेज रशीद साहब कहते हैं कि हम इन्हें ऐसा नहीं करने देंगे, इस्लामाबाद बंद नहीं करने दिया जाएगा। जनरल रिटायर्ड गुलाम अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद है, मुसद्दिक मलिक साहब भी हमारे साथ मौजूद है, गुलाम मुस्तफ़ा साहब ये बताइएगा कि ये जो अभी इस वक्त इमरान खान साहब और नून लीग के दरमियान आपको ये जो स्ट्रैटेजी नजर आ रही है और ये जो एक दूसरे से हॉर्न्स लॉक किए हुए, सिचुएशन किस तरफ जा रही है, और ये जो सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप है, इस पे भी थोड़ा सा कमेंट कर दीजिएगा इस वक्त की सिचुएशन में। देखिए, उससे पहले मैं एक और चीज़ पे बात करना चाहूँगा। मैं समझता हूँ कि हम तो सिर्फ समझते हैं नॉर्थ वलिस्तान में एक टेररिज्म है, दहशतगर्दी के खिलाफ हम लड़ रहे हैं जहाँ पर स्टेट की रेट नहीं है। तो जब इस किस्म के इल्ज़ामात, दर-इल्ज़ामात और जवाबी इल्ज़ामात और लग रहे हैं और कानून की दरामद जो है वो अमलदारी जो है उसको बहुत काम को नज़र आ रही है, तो क्या वो एक स्टेट की रिट का मफकूद होना नज़र नहीं आता आपको इस चीज़ को? सही। दूसरी बात मैं करना चाहूँगा, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारी सियासत की आप इन कॉन्टेक्स्ट जो कराची में कराची बात कर रहा हूँ, ठीक है, बेसरो सामानी का ये आलम है इस वक्त हमारी सियासत का कि फ़ौज के साथ एक स्टैंड ऑफ है हुकूमत का, अपना इमरान खान साहब का दूसरा स्टैंड ऑफ है हुकूमत का, और हुकूमत जो एक माँ की तरह जिसको सारी चीज़ ऑब्जॉर्व करके आगे लेके चलना है, वो या उनके दरमियान हमारी कोई ऐसी शख्सियात नहीं है जो मिल के बात करा सकें, जो मामलात की संगीनी का एहसास कर सके। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ आपके प्रोग्राम की वसात से, इस वक्त फौज में रैंक ऑफ फाइल जो है ना वो इस वक्त सीथिंग एंगर है ये। अच्छा जी, वो इस वक्त एक जिस तरह कहते हैं ना इंतहाई शदीद गुस्से के आलम में है कि क्या ये हमारे साथ ये हमारे साथ होना है ये कि हमें पब्लिकली वज़ीर आज़म ऑफिस की तरफ से कुछ ऐसी चीजें फीड होंगी जिससे पाकिस्तान की फौज बदनाम। बहुत ही खास बात कर दी आपने, ठीक है। गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मुसद्दिक मलिक साहब भी मौजूद है, उनसे भी इस पे बात कर रहे थे। मुसद्दिक मलिक साहब, आपने जनरल साहब को सुना, उन्होंने क्या बात की? काफी एंगर है, एग्रेशन है इस वक्त फौज के अंदर मौजूद, जो इस वक्त सिचुएशन है उसके ऊपर, और जो अभी आपकी हुकूमत के जो रहनुमा है वो ये बातें करें, धुलाइयाँ भी करेंगे, हम नहीं करने देंगे। आप लोग क्या प्लान करें, क्या होने जा रहा है 2 नवंबर को? बहुत सिचुएशन जो सीरियस होती दिखाई दे रही है हमें। अगर किसी के पास कोई सबूत है तो वो सबूत लेकर जाए, मुकदमा करे और उसके ऊपर हुकूमत अमल करेगी। प्रेस टॉक करने से, अखबारों के अंदर चीजें देने को, या शाम को ये जो शोज हैं इनके ऊपर एक दूसरे पे कीचड़ उछालने से मुकदमे तो नहीं बन सकते। दूसरी बात यह कि किसी जगह के ऊपर, और ये ISPR का भी जो बयानिया है उसमें ये नहीं लिखा कि प्राइम मिनिस्टर हाउस ने लीक किया है, तो मैं जनरल साहब की थोड़ी सी तस्दीक करना चाहता हूँ। और जिसने भी ये किया है, जिसके ऊपर भी उंगली उठेगी उसके ऊपर बाकायदा तफ्तीश हो रही है, और 1-2 दिन के अंदर उसका जो रिजल्ट्स हैं वो सामने आने वाले हैं। अगर किसी ने कोई भी ऐसी बात, पहली बात तो है कि हम इस बात को ही रिजेक्ट कर चुके हैं। हुकूमत की तरफ से 2 स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं, वफाकी हुकूमत की तरफ से और एक सूबाई हुकूमत की तरफ से आ चुकी है, जिसमें कहा गया है कि ये जो मतन जारी किया गया है डॉन ने, ये इसके अंदर बहुत तखय्युल की परवाज है।
اور یہ فیصلہ کہ ہم نے دہشت گرد تنظیموں کو ختم کرنا ہے جس کا ذکر کیا گیا تھا، یہ تو بڑا پرانا فیصلہ ہے جس کے اوپر حکومت بھی متفق ہے اور فوج بھی متفق ہے۔ مصدق ملک صاحب، چونکہ وقت مختصر ہے، اگر کامنٹ کر دیں 2 نومبر کے اوپر بھی کیا اسٹریٹجی آپ لوگ اپنائیں گے، کیا کرنے جا رہے ہیں؟ یہ دھلائی شلائی ہوگی، کوئی اس طرح کی اگریسو اسٹریٹجی اپنائیں گے آپ لوگ؟ کیا ہونے جا رہا ہے 2 نومبر کو؟ دیکھیے، جو تحریک انصاف کا حق ہے کہ وہ اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے اجتماع کریں اور پروٹیسٹ کریں، لیکن عوام کا یہ حق ہے کہ وہ ذریعہ روزگار کے لیے صبح باہر نکلیں، اپنے بچوں کو اسکول چھوڑیں، دفاتر جائیں۔ تو کوئی قانون یا کوئی آئین اجازت نہیں دیتا کہ کوئی بھی پارٹی لوگوں کے ذریعہ معاش کے اندر حائل ہو جائے، لوگوں کی زندگیاں جو ہیں ان کو مفلوج کر دے۔ تو یہ قانون اور پی ٹی آئی قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا پروٹیسٹ کرے گی، جیسا پہلے بھی انہوں نے کیا ہے، تو ان کو تحفظ دیا جائے گا جیسے پہلے بھی دیا گیا ہے۔ لیکن اگر لوگوں کا جو آئینی حق ہے اس میں وہ انٹرفیئر کریں گے تو پھر قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کو اوپر یہ مقرر ہے کہ وہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں اور لوگوں کا جو ذریعہ روزگار ہے اس میں کسی کو حائل نہ ہونے دیں۔ اور ہمیں یقین ہے کہ پہلے اگر پی ٹی آئی نے قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا تو اب کیوں لے گی؟ اگر وہ پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، مگر قانون کی حد میں اور آئین کی حد میں۔ چلے ٹھیک ہے، مصدق ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ، جنرل ریٹائرڈ غلام صاحب آپ کا بہت شکریہ، وسیم آفتاب صاحب آپ کا بہت شکریہ، علی محمد خان صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ایک تو یہ واضح ضرور کرتے چلے مصدق ملک صاحب کہ ہرگز مقصد ہمارا تمسخر اڑانا نہیں ہوتا، یہ تبھی پریس ٹاکس ہو رہی تھی، اس میں سوالات اٹھائے جا رہے تھے، الزامات لگائے جا رہے تھے، ہم ان کے اوپر سوال کر رہے تھے۔ آزادی صحافت کا یہ تقاضا بھی ہے اور یہ ہمیں حق بھی حاصل ہے کہ ہم سوال اٹھائیں اور ہمیں جواب دیا جائے۔ اگر اسے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ تمسخر اڑایا جا رہا ہے یا کوئی اس طرح کی بات ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہے، شاید بات کرتے ہوئے بات کسی اور انداز میں پہنچتی ہو یا شاید کچھ زیادہ لگ جاتی ہو، تو اس میں یہ صحافت کا آپ قصور پہ کہہ دیجئے، اگر آپ کہیں، ہم نہیں کہتے، لیکن چلیے ٹھیک، ہم سوال اٹھاتے ہیں، ہمارا کام ہے سوال اٹھانا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ مجھے میرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔